अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। मरकज के 3 ज़राई ख़वानीन के खिलाफ एहतजाज कर रहे किसानों के मुल्क भर में मुजविदा चक्का जाम हड़ताल के मद्देनजर दिल्ली की सरहदों पर सख्त सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। मजीद फोर्सेस तैनात कर दिए गए हैं और रुकावटों के घेरे बना दिए गए हैं। कमिश्नर दिल्ली पुलिस श्रीवास्तव ने भी आज सीनियर अहदेदारों के साथ मीटिंग की और सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। हिंदुस्तान में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा हुआ है। मुल्क में पेट्रोल की कीमतें इस वक्त रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुकी है। दिल्ली के अलावा दीगर शहरों में डीजल की कीमतें तारीखी आला सतह पर हैं। घरेलू मार्केट की सबसे बड़ी ऑयल मार्केटिंग कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के मुताबिक कौमी दारुलहुकूमत दिल्ली में आज पेट्रोल 30 पैसे महंगा हुआ और इसकी कीमत 86 रुपये 95 पैसे फी लीटर तक पहुँच गई है। मुंबई में पेट्रोल 29 पैसे के इजाफे से 93 रुपये 49 पैसे, जबकि कोलकाता में यह 29 पैसे इजाफे के साथ 88 रुपये 30 पैसे फी लीटर हो गया। चेन्नई में इसकी कीमत में 26 पैसे का इजाफा हुआ है और 1 लीटर पेट्रोल 89 रुपये 39 पैसे फरोख्त हुआ है। मुंबई में पहली बार पेट्रोल 93 रुपये और चेन्नई में 89 रुपये फी लीटर पहुंच गया। राज्यसभा के सदर नशीन एम वेंकैया नायडू ने आज कहा कि किसान की कोई ज़ात नहीं होती, वो सिर्फ किसान होता है। नायडू ने यह तबसरा ऐवान में सदर के खिताब में तहरीक तशक्कुर पर मबाहस के दौरान किया। क़ब्ल अज़ीम शिरोमणि अकाली दल के सुखदेव सिंह ने बातचीत के दौरान कहा कि मीडिया का एक तबका किसानों को मजहब की बुनियाद पर तकसीम कर रहा है और हिंदू सिख बरादरी की बाहमी हम आहंगी को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। किसानों की तहरीक को मजहब और ज़ात पात की बुनियाद के तौर पर देखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि किसानों की तहरीक को मजहब और ज़ात पात की बुनियाद पर तकसीम करने की कोशिशों को रोका जाए। इस पर सदर नशीन वेंकैया नायडू ने इत्तेफाक किया और कहा कि किसानों को मजहब या ज़ात की बुनियाद पर तकसीम नहीं किया जा सकता। किसान सिर्फ किसान हैं। शिवसेना के लीडर और राज्यसभा के रुकन संजय रावत ने एहतजाज करने वालों के खिलाफ झूठे मामले दर्ज करने पर हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। सदर के खुतबे पर शुक्रिया की तहरीक के दौरान उन्होंने कहा कि अरकान पार्लियामेंट और सहाफ़ियों के खिलाफ मुल्क से बगावत गद्दारी के मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। आप इनके साथ किस तरह का सलूक कर रहे हैं। संजय रावत ने अर्नब गोस्वामी काबिल एतराज़ व्हाट्सएप चैट का मसला भी उठाया जो हाल ही में वायरल हो गई थी। उन्होंने कहा कि अर्नब गोस्वामी कानून सरकारी राज की खिलाफ वर्जी की है। उन्होंने हुकूमत पर सवाल उठाते हुए पूछा कि आप इनके खिलाफ कौन सा मामला दर्ज करने वाले हैं। उन्होंने मजीद कहा कि यह कौमी सलामती का मसला होना चाहिए। राजस्थान हाईकोर्ट ने जुमे को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए जोधपुर की सेशन अदालत में अदाकार सलमान खान को काले हिरन के गैर कानूनी शिकार के मामले में पेश होने की इजाज़त दे दी है। सलमान खान ने गुज़िश्ता रोज़ राजस्थान हाईकोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। सेशन से माफ़ी मांगी गई थी और हरन शिकार के मामले में मुजरिम के खिलाफ दायर अपील की समाअत के लिए अदालत की तरफ से पेश होने की हिदायत दी गई थी। सलमान खान मुंबई से ही कार्रवाई में ऑनलाइन पेश होने की इजाज़त तलब कर रहे थे, जिसे राजस्थान हाईकोर्ट ने कबूल करते हुए इन्हें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अदालत में पेश होने की इजाज़त दी है। बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा जुमे की रात कोलकाता पहुंच चुके हैं। वो रियासत में मगरबी बंगाल में आइंदा असेंबली इंतखाबात के तनाजुर में पार्टी के लिए अवामी हिमायत हासिल करने के मकसद के साथ रियासत में एक बार फिर रथ यात्रा का आगाज़ करने वाले हैं। मगरबी बंगाल के सदर मुकुल राणे और पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी कैलाश विजयवर्गीय ने इनका इस्तकबाल किया। जाफरानी पार्टी के जराये ने बताया कि नड्डा आज नादिया जिले के नवद्वीप से तब्दीली यात्रा का आगाज़ करेंगे, जो 15वीं सदी के संत चैतन्य महाप्रभु की जाए पैदाइश है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी इतवार के रोज़ आसाम और मगरबी बंगाल की इंतखाबी रियासतों का दौरा करेंगे और इन रियासतों में मुख्तलिफ स्कीमों का संग बुनियाद रखेंगे। वो इस मौके पर मुनक़िदा प्रोग्रामों से भी खिताब करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के जारी करदा एक बयान के मुताबिक जहां मोदी आसाम में 2 अस्पतालों का संग बुनियाद रखेंगे और रियासत की शाहराहों और बड़े अजला की सड़कों को अपग्रेड करने के लिए आसोम माला स्कीम का आगाज़ करेंगे, जबकि मगरबी बंगाल में वो बल्दिया मगरबी बंगाल में बुनियादी ढांचे की तरक्की से मुतालिक मंसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। रवां साल मार्च से अप्रैल में दोनों रियासतों में असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं और गुज़िश्ता 15 दिनों में इन रियासतों को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का यह दूसरा दौरा होगा। सोशल मीडिया पर कुछ भी मुखालिफाना तबसरा मुखालिफ कौम या गद्दारी समझा जा सकता है, जिसके नतीजे में उत्तराखंड में पासपोर्ट्स और आर्म्स लाइसेंस का हुसूल खारिज इम्कान हो सकता है। दरअसल बिहार में भी इसी तरह के इक़दाम का अंदेशा है, जहाँ रास्ता रोको एहतजाज पर लोगों को बैंक लोन हासिल करने, सरकारी नौकरियों के हुसूल और कई दीगर खिदमात से दूर किया जा सकता है। इन अहकाम के मुतालिका रियासतों के पुलिस सरबराहों की जानिब से इजराई पर तनाज़ा छिड़ गया है। दोनों रियासतों के डीजीपी ने कहा कि क़वायद के बुनियादी ढांचे में कोई नई बात नहीं है और वो कोई नई बातों पर अमल नहीं कर रहे हैं। इस हफ्ते के अवाइल में देहरादून में पुलिस ऑफिसर्स कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर उत्तराखंड डीजीपी अशोक कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि पुलिस सोशल मीडिया के डाटा बेस पर
کڑی نظر رکھے گی اور جو کچھ مخالف قوم یا مخالف سماج پایا جائے پولیس اس کی ضروری تصدیق کے بعد کارروائی شروع کرے گی۔ کارروائی کے تحت پاسپورٹ یا آرمز لائسنس کے لیے درخواست پر خاطی کو دستاویز کے حصول سے روکا جا سکتا ہے۔ یہ فیصلہ 2 روزہ کانفرنس میں کیا گیا۔ امریکہ نے یمن پر سعودی حملوں کی حمایت روک دی۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ وہ 6 برس سے جاری جنگ کے پرامن اختتام کے لیے کوشش کرے گا۔ یمن میں اب تک 1 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور یہ خونریز تنازع مسلسل ایک بہت بڑے انسانی بحران کی وجہ بنا ہوا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا کہ امریکہ یمن میں سعودی عرب کی قیادت میں جاری فوجی کارروائیوں کے لیے اپنی حمایت ختم کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 6 برس سے جاری یہ جنگ ختم ہونی چاہیے، تاہم انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ امریکہ اپنے دیرینہ حلیف سعودی عرب کی حمایت کرتا رہے گا۔ پاکستان مسلم لیگ کی نائب صدر مریم نواز کا کہنا ہے کہ بجائے تم کشمیریوں کے لیے آواز اٹھاتے، وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف غداری کے پرچے کاٹنے شروع کر دیے ہیں۔ مظفر آباد میں خطاب کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا کہ جب کشمیر کو تمہاری آواز کی ضرورت تھی، یہاں کے وزیر اعظم کے خلاف غداری کے مقدمے کروا رہے تھے۔ مریم نواز نے کہا کہ تم سینیٹ کے الیکشن میں دوسری جماعتوں کے ووٹ توڑنے میں لگے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ استعفیٰ دو اور گھر جاؤ، عوام آپ کو معاف نہیں کریں گے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی نے ناگرجنا ساگر اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخاب میں کامیابی کے لیے اپنے کیڈر کو متحرک کر دیا ہے۔ دوباگ میں بی جے پی کے ہاتھوں شکست کے بعد TRS ناگرجنا ساگر میں ابھی سے متحرک ہو چکی تاکہ نشست پر دوبارہ قبضہ کیا جا سکے۔ پارٹی نے حلقے کے 7 منڈلوں کے تمام دیہی علاقوں کے لیے قائدین کو بطور انچارج مقرر کیا ہے، جو ابھی سے انتخابی مہم کا آغاز کر چکے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے شیڈول جاری نہیں کیا گیا اور نہ ہی TRS نے امیدوار کے نام کا اعلان کیا، لیکن سابق رکن اسمبلی آنجہانی این نرسمیا کے فرزند نے مہم کا آغاز کر دیا۔ انہیں امید ہے کہ پارٹی امیدوار بنائے گی اور عوامی تائید حاصل ہوگی۔ بتایا جاتا ہے کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے ضلع سے تعلق رکھنے والے وزیر جگدیش ریڈی اور دیگر سینئر قائدین کو انتخابی مہم کی ذمہ داری دی ہے۔ اقلیتی بہبود کے لیے مالیاتی سال 2021-22 بجٹ کو خطیت دینے کے لیے وزیر اقلیتی بہبود کے ایشور نے آج ایک اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد کیا۔ اقلیتی اداروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ بجٹ تجاویز پیش کریں تاکہ اقلیتوں کی تعلیمی و معاشی ترقی سے متعلق اسکیمات کے لیے زائد فنڈز مختص کیے جا سکیں۔ کے ایشور نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے بارے میں سنجیدہ ہے۔ جاریہ سال بجٹ میں اقلیتی بہبود کے لیے 1518 کروڑ روپے مختص کیے گئے تھے، جو دیگر ریاستوں کے مقابلے زیادہ بجٹ ہے۔ 2 گھنٹوں سے زائد تک جاری رہے اجلاس میں اقامتی اسکولوں کی کارکردگی کی رپورٹ حاصل کی گئی۔ تلنگانہ میں برڈ فلو پہنچ چکا ہے۔ ریاست تلنگانہ کے کئی اضلاع میں دوبارہ پرندوں کے فوت ہونے کے واقعات پیش آنے لگے ہیں اور شہر حیدرآباد کو جن علاقوں سے چکن پہنچتا ہے، ان علاقوں میں بھی بڑی تعداد میں پرندوں کے فوت ہونے کی شکایت موصول ہونے لگی ہے۔ ریاست کے اضلاع ظہیر آباد، وقار آباد کے علاوہ نظام آباد اور دیگر علاقوں سے پرندوں کی اموات کی خبریں موصول ہونے لگی ہیں اور وقار آباد کے علاقوں میں ہوا میں اڑتے ہوئے کوے اچانک گر کر فوت ہونے لگے ہیں اور یہ صورتحال وقار آباد کے عوام کے لیے تشویش کا باعث بنتی جا رہی ہے۔ پرگی اور دیگر علاقوں میں موجود چکن کے فارم جہاں مرغیوں کو پالا جاتا ہے، ان میں ہزاروں کی تعداد میں مرغیوں کی اموات واقع ہونے لگی ہے اور کئی پرندوں میں بیماریاں دیکھی جا رہی ہے۔ حیدرآباد میں راجندر نگر کا علاقہ آلودگی کے اعتبار سے محفوظ ترین علاقہ پایا گیا، جبکہ پاشاملارم علاقے میں سب سے زیادہ آلودگی پائی گئی ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ پولوشن کنٹرول بورڈ نے حیدرآباد میں آلودگی سے پاک اور صحت بخش ہوا کی موجودگی سے متعلق مختلف علاقوں کا تجزیہ کیا ہے۔ بورڈ کے اعداد و شمار کے مطابق راجندر نگر کا علاقہ آلودگی سے پاک ہوا کی موجودگی کا مرکز ہے۔ گریٹر حیدرآباد کے 24 مختلف علاقوں میں ایئر کوالٹی انڈیکس کے تحت آلودگی کا جائزہ لیا گیا۔ راجندر نگر میں ہوا میں آلودگی کی کمی کے نتیجے میں صورتحال کو بہتر اور اطمینان بخش زمرے میں شامل کیا گیا۔ 2020 کے دوران آلودگی سے پاک ہوا کے لیے راجندر نگر کا علاقہ سر فہرست رہا۔ شہر کے بدنام زمانہ گینگسٹر ایوب خان کی تلنگانہ ہائی کورٹ کی جانب سے عبوری ضمانت منظور کرنے پر اس کی رہائی عمل میں آئی ہے۔ ایوب خان، جسے فرضی پاسپورٹ کیس میں قصوروار پائے جانے پر 7 سال کی سزا سنائی گئی تھی اور وہ گزشتہ 2 سال سے جیل میں قید تھے۔ اس راؤڈی شیٹر نے تلنگانہ ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواست داخل کرتے ہوئے کہا کہ اس کے خاندان کے ایک فرد کی طبیعت ناساز ہونے کے نتیجے میں اسے ضمانت دی گئی ہے۔ ہائی کورٹ نے درخواست کی سماعت کے بعد ایوب خان کی 15 دن کی عبوری ضمانت منظور کی اور اس کی رہائی کا حکم دیا۔ اس کے بعد چیف میٹروپولیٹن مجسٹریٹ نامپلی نے چنچل گوڑہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو رہائی کا حکم دیا۔ ایوب خان کو عبوری ضمانت پر 19 فروری تک کے لیے رہا کیا گیا ہے اور ضمانت کی مہلت کی تکمیل کے بعد وہ دوبارہ خود سپرد ہونے کی ہدایت دی گئی ہے۔ تلنگانہ حکومت نے نئے احکام جاری کرتے ہوئے کہا کہ سنیما گھر، مووی تھیٹرز اور ملٹی پلیکس 100% افراد کی تعداد کے ساتھ چلائے جا سکتے ہیں۔ چیف سیکرٹری سومیش کمار نے اس سلسلے میں احکام جاری کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کردہ احکامات اور وزارت اطلاعات و نشریات کے SOPs کے پیش نظر حکومت نے سنیما گھروں اور ملٹی پلیکس میں 100% نشستوں کی گنجائش کی اجازت دی ہے۔
قبل ازیں وزارت اطلاعات اور نشریات نے 31 جنوری کو کہا تھا کہ سنیما گھر اور ملٹی پلیکس 100% گنجائش کے ساتھ چلائے جا سکتے ہیں۔ مرکزی حکومت نے کووڈ-19 کو پھیلنے سے روکنے کے لیے سنیما گھروں کے لیے احتیاطی اقدامات کی بھی اجرائی عمل میں لائی تھی۔ تلنگانہ اسٹیٹ انجینئرنگ ایگریکلچرل میڈیکل کامن انٹرنس ٹیسٹ 14 جون کے بعد ہوگا۔ تلنگانہ اسٹیٹ کونسل آف ہائیر ایجوکیشن اور جواہر لال نہرو ٹیکنالوجیکل یونیورسٹی حیدرآباد کے عہدیداروں کا اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت پرنسپل سیکریٹری تعلیم چترا رام چندرن نے کی۔ اس اجلاس میں اہلیتی امتحان کے انعقاد کے سلسلے میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عہدیداروں نے کہا کہ ٹی ایس ایم سیٹ کا نصاب انٹرمیڈیٹ سال اول کا 100% اور سال دوم کا 70% ہوگا۔ چترا رام چندرن نے کہا کہ ایم سیٹ کے لیے انٹرمیڈیٹ ویٹیج نشانات میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔